شائقین کرکٹ کے لیے بڑی خبر، پاک انگلینڈ تاریخی ٹیسٹ شیڈول کے مطابق ہوگا۔ انگلش بورڈ کا کہنا ہے کہ انگلینڈ ٹیم کے 11 کھلاڑی کھیلنے کی پوزیشن میں ہیں۔ راولپنڈی اسٹیڈیم میں 10 بجے میچ کا آغاز ہوگا۔ ٹاس سے قبل ٹرافی کی تقریب رونمائی ہوگی۔ واضح رہے کہ دورہ پاکستان پر موجود انگلش اسکواڈ کے درجن بھر ممبران کی طبیعت بگڑ گئی تھی۔ بین ڈیکٹ، جیم اینڈرسن سمیت دیگر بیمار پلیئرز میں دیگر اہم کھلاڑی شامل تھے۔ اس صورتحال پر دونوں بورڈز کے درمیان بدھ کو شام میٹنگ ہوئی، جن میں دونوں کرکٹ بورڈ کی جانب سے مشترکہ بیان میں کہا گیا کہ اگر جمعرات کو میچ سے قبل انگلش کھلاڑی فٹ نہ ہوئے تو پہلا ٹیسٹ میچ جمعے کو شروع کیا جائے گا۔ اب دونوں بورڈز نے مشترکہ فیصلہ کر لیا ہے کہ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ طے شدہ شیڈول کے مطابق ہوگا۔